بسم اللہ الرحمن الرحیم. فصل فی المحرمات، یہ فصل محرمات کے حوالے سے ہے. وَيَحْرُمُ عَلَى رَجُلِ نِكَاحُ أُمِّهِ وَجَدَّاتِهِ، آدمی پر حرام ہوتی ہے اس سے اس کا اپنی ماں سے نکاح کرنا، اپنی دادیوں کا نکاح کرنا، وَبِنَاتِهِ اپنی بیٹیوں کا، وَبِنَاتِ وَالَدِهِ اور اپنے بیٹوں کی بیٹیاں یعنی پوتیوں سے، بہت ہی بہن سے نکاح کرنا، و بنتہا اور بہن کی بیٹی سے یعنی بھانجی سے، و بنتا فیہی اور بھائی کی بیٹی سے بھتیجی سے، و اماتہی پھوپھی سے، و خالتی خالہ سے، و ام امراتہی اور اپنی بیوی کی ماں سے یعنی ساس نال، و بنتہا اور اپنی بیوی کی بیٹی سے، اس ان داخلہ بہا، اگر اس نے اپنی بیوی کے ساتھ ہم بستری کی ہے تو بیوی کی بیٹی سے نکاح کرنا بھی حرام. وامرات ابی ہی و اجداد ہی، اپنے باپ دادا کی بیویوں سے، یہ کہ ساڑھے پیو نے جس طرح کیا پہ ساڑھی سکی ماں ساڑھے پہ مترائی ماں ہے. و بنی ہی اور ان کی اولاد کے بیٹوں سے، والجمع بین الاختین نکاحن، اور دو بہنوں کو نکاح میں جمع کرنا، و واتن اور وتی میں جمع کرنا، بے مل کے یمین مل کے یمین کے ساتھ، یعنی کہ دو بہنوں نے نکاح کرنا، جی دو لنڈیاں نے تو دوہاں سکیاں بہنوں نے انہوں نے کٹھی وتی بھی نہیں کرنی، ایک وقت نہ نکل کرنی. و یحرم من الرضاء، اور رضا سے حرام ہوتے ہیں، من ذکرنا من نصب، جو رشتے ہم نے ذکر کیے نصب سے. ولو تزوج اختین، اگر کسی نے دو بہنوں سے شادی کی، فی عقد واحد ایک قدمے، فاسد نکاح ہما، تو ان دونوں سے نکاح فاسد ہو جائے گا. نکاح ضروری نہیں کہ بندہ ایک وقت سے کتنا لے کرتا ہے. ایک مرد سامنے چار عورتیں بیٹھی ہیں، چون کہتا ہے میں تھوڑے چون نکاح کرنا وا دو گواں میرے لیے تھے، تو وہ ایک ہی جملے چون نکاح ہو جائے گا، بشرطے کہ وہ قبول کر لیں، جڑی جڑی قبول کر لے گی وہ ہو جائے گا. تو دو بھن سن تو دوہاں بھن رکھ کے میں تھوڑے دوہاں ویاہ کرنا وا، دو آخیا سانو قبول ہے تو کسی کا بھی نہیں ہونا. بلو تو سب آج تین فی اگتا تین. اچھا ایک گل یہ کہ جی اگے پیچھے کیتا ہے تو پہلی دا ہو گیا تو دوجی دا نہیں آئے گا. بولو اگر کسی نے شادی کی دو بہنوں سے دو مختلف نکاحوں میں، ولا یدری ایتہما اولا، اور نہیں جانتا کہ ان میں سے پہلی کون ہے، فرق بینہما بینہما، اس کے اور ان دونوں کے درمیان تفریق کر دی جائے گی. کیونکہ پہلی دا جائز ہوتا دوجی دا نجائز ہوتا، پتہ نہیں کہ پہلی دا کیویں کیتا. تسی سوچو گے یہ کیونیں ہو سکتا ہے کہ دو بھنوں نے ویاہ کیا تو پتہ نہیں پہلا کتنے ہوا ہے. بھی نکاحوں کا تاریخ تو ہند پی ہے نا، ایک بھن ایک شہر سے، دوجی بھن دوجے شہر سے، وہ ایک شہر چ گیا تو ایک کر لیا، دوجے چ گیا دوجے کر لیا، تو وہ بھنوں نے نہیں پتا کہ ساڑا پروج ہے، مغالطے کر لیا. پھر جب کٹھیاں پتا لگے کہ دونوں بھن ایک بندے ویاہی نے، پھر پوچھا گیا ہاں بھی کہنا ویاہ پہلا ہوا ہے، ادو ہی ہوتا سر بھی انہیں سال پہلے ویاہ ہوا ہے، پرانے عورتوں کی گل ہو رہی ہوئی ہے. ہوں چلو ڈیٹ لکھی جاتی ہے یا اندراج ہوتا نکاح کا. تو فرے کا بہنا و بہنا مت، ان دو اس آدمی اور دونوں عورتوں کے درمیان تفریق ڈال دی جائے گی. ویزا طلاق ہمارا تو لا یجوز یا تجربہ جو ہوتا ہے، جب کوئی بندہ اپنی بیوی کو طلاق دے تو اس کے لیے جائز نہیں کہ اپنی بہن اس کی بہن سے شادی کرے، اور نہ ہی چوتھی شادی کرے جب تک عدت پوری نہ ہو. کہ اگر ایک بندے کسی بیوی نے طلاق دیتی ہے نا، ان کی عدت کے بچ بچ بھی ان کی بھن نکاح نہیں کر سکتا. ان کی بھن نکاح کدو ہوئے گا جدو ان کی عدت پوری ہو جائے گی، کیونکہ عدت کے بچ مرد کا نکاح تو مک جاتا ہے پر بیوی کا نکاح عدت مکن کے نال مکتا ہے. ایک بندے چار نہ ویاہ کیا سی، چوتھی طلاق دے چھڑیے، ہوں چوتھی عدت پوری ہونی تو پھر کچھ چوتھی نہ کرنا سر. ولا یجمع بین المرأة و ماتها و خالتها، آدمی اور کسی عورت اور اس کی پھوپھی کو یا لڑکی اور اس کی خالہ کو جمع نہ کرے. ولا یجمع نکاح الامات علی الحرا، آزاد عورت کے اوپر لونڈی سے نکاح جائز نہیں ہے، یعنی کہ پہلا بیوی آزاد ہے تو آزاد بھی سوکھا نے لونڈی نہیں بنانی. ولا ماہا، اور اس کے ساتھ بھی لونڈی، یعنی کہ ایک آزاد ہے ایک لونڈی دونوں نال اکٹھا نکاح نہیں ہوگا. ولا فتاتہا، اور آزاد عورت کی عدت میں بھی لونڈی سے نکاح نہیں ہوگا. وہی جو اور جائز ہے
نکاح الحرہ والعامہ علی العامہ، لونڈی کے اوپر لونڈی اور آزاد اس نکاح جائے، پہلا نکاح لونڈی نہ کیتا ہے، دوجا نکاح ہوں پہ لونڈی نہ کرے پہ آزاد نہ کرے جائے وہ عدت اور اس کی تتمیم وہی جوز للحرہ یہ تزوج اربع من العامہ، اور آزاد آدمی کے لیے جائز ہے کہ چار لونڈیوں سے نکاح کر سکتا ہے، وہی جوز آئیں تزوج عامت مال قدرت الحرہ تھے، اور یہ بھی جائز ہے کہ آزاد اور اس کے ساتھ شادی پر قدرت اس کے باوجود لونڈی سے نکاح کر لے، کہتے ہیں نا میں گئے دسا گئے امام شافعی میں اختلاف ہے کیوں مسئلہ بیان کیا نہیں، بلا یہ جز آئیں تجربہ جائے زوجہ تل غیر غیر کی بیوی سے نکاح جائز نہیں، وہ تو ابھی ہے جی دوجے کی بیوی ہے وہ انہیں نکاح دینا جائز ہونا، بلا متعدہ عدت والی عورت سے بھی نکاح جائز نہیں، بلا یہ تجربہ جو حاملہ مل گیا رہی زانیہ غیر کی حاملہ سے نکاح جائز نہیں سوائے زانیہ کے، اگر کسی زانی اور زنا کی زنا جنال اور حملے تو زنا والی عورت نال نکاح کرنا جائز ہے، لیکن ہم بستری نہیں کرے گا جنی دیر ان کی عدت پوری جنی دیر بچہ پیدا نہ ہو، فین فعال لا یا تو اگر اس نے زانیہ سے نکاح کر لیا تو اسے وتی نہیں کرے گا جب تک اس کا جب تک بچہ پیدا نہ کر لے، بلا یہ جزو یہ تجربہ جامع ہو، اپنی لونڈی سے نکاح بھی جائز نہیں ہے، اپنی لونڈی نہ بغیر نکاح تو ہم بستری کرے گا، بلا المارا تبدہ اور عورت کا اپنے غلام سے نکاح جائز نہیں ہے، بلا جز نکاح مجوسیات مجوسی عورت سے نکاح جائز نہیں، بل وسنیات بت پرست عورت سے، بلا بات ہونا بھی مل کے یمین اور نہ مل کے یمین سے وتی جائز ہے، جب لونڈی مشرق ہے تو مشرق لونڈے نہ وتی بھی نہیں کرنا، بھائی جز تجوید الکتابیات و صابیات کتابی عورت اور صابی عورت سے نکاح جائز ہے، کتابی عیسائی ہی ہوتی تو صابی جڑی یہاں نا الگ مذہب نکلے عیسائی ہوتی ہیں، چون وزنا یوجب حرمت مسرت اور زنا سے حرمت مسارت واجب ہوتی ہے، حرمت مسارت کہتے ہیں سسرالی حرمت، یہ سسرالی حرمت ہوتی ہے جس ٹائم بندہ کسی عورت نال ہم بستری کر لینا یہ پویں حلال طریقے نال نکاح کر کے یا حرام طریقے نال زنا کر کے اس عورت کی ماں ان کی بیٹی ان کا سارے رشتے ان پہ حرام ہو جاتے ہیں، یہ کہتے ہیں حرمت مسارت، وقضا مسو بشہوات منا جانبین، ایسے ہی شہوت کے ساتھ جین بہن نے کسی کو چھو لیا، مرد نے شہوت آئی سی انہیں شہوت نال کڑی نو ہاتھ لا لیا، شہوت کا مطلب ہوتا ہے کہ اس کے آلے میں انتشار ہو، وہ نظر الفرج میں نال جان بہن یا ایک دوسری شرمگاہ شہوت نال ویکھ لیا، یہ بھی چیز حرمت مسارت ثابت کرے گی، مطلب اگر کسی کڑی نو یا عورت نو گندی نیت نال ہاتھ لا لیا نا ہوں وہ ماں بھی تو حرام ہے تیر بھی تو حرام ہے، یہ کہہ دینا حرمت مسارت، وہ من جامع بین امراتین جس نے دو عورتوں کو جمع کیا ایک نکاح میں احداہما لا یحل لہ نکاح ہوا، ان میں سے ایک کے ساتھ نکاح حلال نہیں تھا تو دوسری کا صحیح نکاح الحرۃ اسی کا نکاح صحیح ہو جائے گا، وہ یہ جوز ہوئی ہے تزوج المحرم حالت حرام، اور جائز ہے کہ محرم شادی کرے حالت حرام میں اور نکاح متا اور نکاح متا یہ دونوں نکاح باطل ہیں۔